السلام علیکم جی، میرا نام ہے ابرار احمد اور آپ دیکھ رہے ہیں ابرار احمد آفیشیل یوٹیوب چینل۔ اچھا جی، ابھی آپ لوگ میرے سامنے سٹاک دیکھ رہے ہیں جی، کوریا والا مال ہے، ایم او سی کے بنڈل ہیں۔ اچھا، کمپنی آپ لوگ دیکھ لیں، ای ایس کمپنی کے نام سے آتا ہے، میڈ ان کوریا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، بنڈل مردانہ وول کوٹ، ٹھیک ہے جی، کوریا والا۔ اچھا، کوریا والے مال کی خاصیت ہے اس کا وول جو ہے وہ بڑا سافٹ ہوتا ہے، نرم ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو مال کی کنڈیشن آپ لوگ دیکھ لیں، ایک بنڈل کا منہ ایک سائڈ سے کھولا ہوا ہے، بہت ہی زبردست کنڈیشن کا مال ہے اور وارے والا مال ہے۔ تو جس نے بھی آرڈر کرنا ہے، آرڈر کے لیے واٹس اپ نمبر اسکرین پر ہے، اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے۔ پیمنٹ جو ہے وہ ہماری ایڈوانس ہوتی ہے، میزان بینک، یو بی ایل بینک، ایزی پیسہ اور جیز کیش کے تھرو پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ 80 کلو کا بنڈل ہے جی، کوریا والا، ڈائریکٹ باہر کی پیکنگ ہے۔ اسٹاک کی کنڈیشن آپ لوگوں کے سامنے ہے، زبردست کنڈیشن کا اسٹاک ہے، سافٹ وول کے اندر ہے اور کلر سارے جو ہے اس میں ڈیسنٹ کلر ہیں جو مردانہ میں چلتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ کوئی بھی ایسا کلر نہیں آ رہا جو لیڈیز کا نظر آ رہا ہو یا اس طرح۔ لیڈیز کا مال ہمارے پاس ہوتا ہے وہ الگ سے ہوتا ہے، وہ ایل او سی کے نام سے آتا ہے، وہ بنڈل بھی ہمارے پاس موجود ہیں۔ اگر کسی کو لیڈیز وول کوٹ چاہیے ہو تو وہ بھی مل جائے گا، کسی کو مردانہ وول کوٹ چاہیے تو یہ بھی مل جائے گا۔ یہ مردانہ وول کوٹ کی ویڈیو آپ لوگ دیکھ رہے ہیں، لیڈیز وول کوٹ اگر چاہیے ہو آپ لوگ واٹس اپ جو نمبر اسکرین پر ہے اس پر میسج کر کے آپ لوگ لیڈیز وول کوٹ کی بھی ویڈیو لے سکتے ہیں۔ باقی مردانہ وول کوٹ 80 کلو کا بنڈل ایم او سی کے نام سے آتا ہے، کوریا والا مال ہے۔ آرڈر کے لیے واٹس اپ نمبر اسکرین پر ہے، اس پر آپ لوگوں نے رابطہ کرنا ہے۔ ریٹ اس کا میں آپ لوگوں کو بتا دوں، 15,000 روپے کا بنڈل آپ لوگوں کو یہ ملے گا۔ جس نے بھی آرڈر کرنا ہے، اسکرین پر واٹس اپ نمبر موجود ہے، اس پر آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں، پورے پاکستان میں ہماری ڈیلیوری جو ہے وہ اویلیبل ہے۔ تو ہوپ کہ آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی جی۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔